बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले वीलॉग में आपको मैं एक तस्वीर दिखाता हूँ। ये मैंने एक स्क्रीनशॉट रखा हुआ है और ये जो स्क्रीनशॉट है ये नवाज शरीफ साहब का है। नवाज शरीफ साहब ने एक स्टेटमेंट दिया था और ये स्टेटमेंट मियाँ साहब ने दिया था 2018 में, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी थी। अब ये स्टेटमेंट मियाँ साहब ने जब दिया 2018 में, तो मियाँ साहब के दिमाग में भी नहीं होगा कि ये मियाँ साहब पे ही इतना सादिक आ जाएगा। जियो न्यूज़ उर्दू ने इसको छापा था। ये आपके सामने इसकी तस्वीर आ गई है और जियो न्यूज़ उर्दू ने इसको छापा 28/5/2018 को। और अन्ना वंडे रेड़ियाँ मुड़ अपने नू, ये एक पंजाबी की मिसाल है कि अंधा जब भी रेवड़ियाँ बांटता है तो बार बार अपनों को ही देता है। यानी ये बड़ा सियाना होता है, अंधा देता अपने लोगों को है, बाहर नहीं बांटता। तो ये मिसाल उस वक्त दी जाती है जब कोई आदमी, जब भी कोई चीज़ बांटने की बारी आती है या कोई चीज़ देने की बारी आती है, तो कोशिश करता है कि सब कुछ उसके अपने घर में रह जाए और कोशिश करता है वो सब कुछ उसके अपने लोगों को मिल जाए। वो बाहर किसी की परवाह नहीं करता। इसको कहते हैं खुद गर्जी। यानी ये मिसाल तब दी जाती है जब कोई शख्स खुद गर्ज हो जाता है। तो मियाँ साहब की ये मेरे सामने स्क्रीनशॉट आया, जियो के ऊपर उनका ये बयान चला था 2018 में। तो ये मेरे सामने आया तो मैं आपको एक और ख़बर पढ़ के सुनाता हूँ। ज़रा ये देखिए और फिर देखिए मियाँ साहब ने कितनी प्यारी बात की है। ये मरियम औरंगज़ेब साहिबा का एक स्टेटमेंट है जो उन्होंने भी जारी किया अपनी पार्टी की तर्जुमान की हैसियत से। लिखती हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के ओहदे के लिए जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ को नामज़द कर दिया है। शहबाज शरीफ कौन है? नवाज शरीफ का छोटा भाई, यानी नवाज शरीफ का अपना। जबकि वज़ीर आला पंजाब के ओहदे के लिए मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ को नामज़द कर दिया है। मरियम नवाज शरीफ कौन है? नवाज शरीफ की अपनी बेटी। जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के अवाम और सियासी ताउन फराहम करने वाली तमाम सियासी जमातों और उनके कायदीन का शुक्रिया अदा करते हुए अपने इस पुख्ता यकीन का इजहार किया है कि इन फैसलों के नतीजे में पाकिस्तान माशी ख़तरात, अवाम महंगाई से निजात पाएंगे। शहबाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर रिस्पॉन्ड भी किया। ज़रा उनका भी रिस्पॉन्ड सुन लेते हैं। यानी जब शहबाज शरीफ साहब को नॉमिनेट किया गया तो पीपल्स पार्टी ने उनको सपोर्ट का ऐलान किया। वो जो सपोर्ट है, ये एक तस्वीर भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी, लेकिन पहले मियाँ साहब की ट्वीट का तो मज़ा ले लें आप, जो जियो वाली है। यानी मियाँ साहब ने जो भी चपेट मारी है ना आज तक, वो वापस मियाँ साहब के अपने गाल पर आके लगी है। मैं तो ये देख रहा हूँ, जब भी मियाँ साहब ने किसी के लिए गड़ा खोदा है ना, मियाँ साहब अल्लाह के हुक्म से खुद जाके उसमें हमेशा गिरे हैं। बदनीयती की ये सज़ा होती है। यानी मियाँ नवाज शरीफ को आप देखें कि अन्ना वंडे रेवड़ियाँ मुड़ अपने नू, कि अंधा जब भी बांटता है सिर्फ अपनों में बांटता है। तो वो अंधा कौन है? मेरा छोटा भाई है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान होगा, मेरी बेटी है वो वज़ीर आला पंजाब होगी, इससे पहले मेरा भतीजा है वो वज़ीर आला पंजाब होगा, उससे पहले मेरा भाई है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान होगा, उससे पहले वज़ीर आज़म तो 3 मरतबा मैं खुद हूँ, उससे पहले वज़ीर आला तो वो भी मैं खुद हूँ, और जब भी मैं वज़ीर आज़म हूँ नीचे वज़ीर आला कौन होगा? जी मेरा भाई होगा। उससे बाद इसहाक डार यानी वज़ीर ख़जाना जी मेरा समधी होगा इसहाक डार। जी फ़लाँ वज़ारत जी वो मेरा रिश्तेदार है आबिद शेरली, उसको देनी है। वो फ़लाँ वज़ारत जी वो बिलाल यासीन मेरा रिश्तेदार है, उसको देनी है। वो फ़लाँ वो मोहसिन है जी मेरा रिश्तेदार है, उसको देनी है। यानी नवाज शरीफ ने अपने आधे दर्जन से ज़्यादा जो रिश्तेदार हैं उनको नवाजा हुआ होता था। तो क्या कहते हैं? अन्ना वंडे रेड़ियाँ मुड़ अपने नू। ये मियाँ नवाज शरीफ ने बड़ी प्यारी मिसाल याद दिलाई। और अगर आप गूगल पे जाके खोलेंगे ना अन्ना वंडे रेड़ियाँ मुड़ अपने नू, तो आपको नवाज शरीफ का ये वाला ट्वीट खुल के मिल जाएगा। कितनी मज़ेदार बात है। तो नवाज शरीफ साहब वो अन्ना है जो अपनों में ही बांट रहा है और अपने घर से बाहर से कुछ दिखाई नहीं देता। वैसे डूब मरने का मुकाम है उन बेचारे मुस्लिम लीगियों के लिए जिन्होंने अपनी जूतियाँ घस दी, जिन्होंने मेहनत कर करके बेचारों के सर गंजे हो गए, जिन्होंने नवाज शरीफ के लिए जेलें काटी, अपनी जमात के लिए उन्होंने सख्तियाँ बर्दाश्त की, जिन लोगों ने बड़ी मेहनत की और आज भी ना उन्हें पार्टी का कोई ओहदा मिलता है और ना उन्हें कोई बड़ा ओहदा मिलता है हुकूमत के अंदर। वो बेचारे छोटी मोटी वजारतें ही निबेड़ते रहते हैं। और जो बंदा ज़रा सी हैंकी बैंकी करता है उसके साथ शेख रोहेल असगर वाला या साद रफीक वाला सलूक कर दिया जाता है। अब आप गौर कीजिए कि मरियम नवाज होगी वज़ीर आला पंजाब, यानी इतने बड़े सूबे के साथ इतना बड़ा मजाक कि एक ऐसी खातून जिसने कभी कोई चीज़ नहीं चलाई, एक ऐसी खातून जिसने अपने बाप की सियासत को डबो कर रख दिया। आज हालत ये है कि PMLN अगर आप जेन्युइन सीटें उनकी देखें तो वो 25 सीटों से ऊपर जीते नहीं हैं।
40 सीटें उनको छीन कर दी गई हैं एक दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 40 से ज़्यादा सीटें PMLN को छीन कर दी गई हैं। ये हालत किसने की? ये हालत मरीम नवाज़ ने की। और मरीम नवाज़ का वो स्टेटमेंट तो आपको याद ही है। स्टेटमेंट आपको पहले सुना देता हूँ ज़रा, ये थोड़ा सा आप सुने ज़रा, ये क्योंकि बड़ी एलिजिबल है, वो कहती हैं उनको सारे तरीके आते हैं। ये स्टेटमेंट ज़रा आप सुने। मैंने ये रास्ता नहीं अपनाना था बिल्कुल भी, वो रास्ता मुझे आता है, वो रास्ता बहुत सारे लोग आज भी लेते हैं और वो रास्ता बहुत आसान है। उसमें सिर्फ आपको हाथ जोड़ने पड़ते हैं, उसमें सिर्फ आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान करनी पड़ती है, उसमें सिर्फ आपको जूते साफ़ करने पड़ते हैं और वो आसान रास्ता है। वो मुझे भी आता है, बहुत अच्छे तरीके से आता है। लेकिन मुझे आप ये ना समझें कि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इस रास्ते में इतनी। तो जनाब आपने सुना कि मरीम नवाज़ साहबा ने बताया वो तरीका मुझे भी आता है और वाकई इनको सबसे अच्छा आता है वो वाला तरीका, और उस तरीके को इस्तेमाल करते हुए ये ख़ानदान फिर इक़्तिदार में आ गया है। ये ज़रा तस्वीर देखिए, पहले आपको ये तस्वीर दिखाते हैं। इसमें ये शहबाज शरीफ साहब बैठे हैं सेंटर में, उनके साथ बैठे हुए हैं अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए चौधरी शुजात हुसैन, साथ आसिफ अली जरदारी, उनके साथ खालिद मकबूल सिद्दीकी, दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट जो है सादिक संजरानी, उनके साथ अलीम खान जो काफ़ी रंजीदा नज़र आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि अलीम खान को लगता था वो वज़ीर आला पंजाब बन जाएंगे, उनका कोई दाव लग जाएगा। वैसे अलीम खान निजी महफिलों में कहते फिरते थे कि मेरे साथ बड़ा वादा है और 40 सीटें हमारी जमात को मिलेंगी। 40 सीटें तो दरकुनार, उनकी अपनी सीट जो उनको मिली है वो भी मुश्किल में है। पीछे ओन चौधरी खड़ा है, उनको सलमान अकरम राजा साहब ने जफ्फा डाला हुआ है और मुझे लगता है वो अपनी सीट छीन लेंगे, जितनी बड़ी धांधली उसके लिए की गई है। जहांगीर तरीन जो है वो इनकी पार्टी के सरबराह, वो एक दिन पहले सियासत से अलग हो गए हैं रेजिग्नेशन देने के बाद। ये तो इनकी पार्टी की हालत है, यानी सारा कुछ कर भी लिया, सारी मेहनत भी कर ली और फ़ायदा भी कोई नहीं हुआ, यानी खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा बाराना। ये इनकी सूरत हाल हुई। मिसालें आज मुझे बहुत याद आ रही क्योंकि मियाँ साहब की मिसाल से मैंने इसको शुरू किया था वीलॉग को। तो अब जनाब पीपल्स पार्टी ने जो पैंतरा खेला है PMLN के साथ, वो मैं आपको बता देता हूँ। पीपल्स पार्टी ने ये स्टेटमेंट दिया है कि वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के तौर पे नून लीग की हमायत का हम ऐलान करते हैं और हम वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक अब तक उनकी कन्फर्मेशन नहीं है, लेकिन आसिफ अली जरदारी के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदर पाकिस्तान का ओहदा लेना चाहती है, जबकि सादिक संजरानी की जगह पे वो चाहते हैं कि चेयरमैन सेनेट भी उनका अपना हो, और इसके अलावा वो चाहते हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हो। अब ये चीज़ें अगर वो ले लेते हैं और वजारतें नहीं लेते तो फिर समझें वो हुकूमत में है। उसकी वजह क्या है? जब चाहेंगे तहरीक अदम एतमाद शहबाज शरीफ फारग, जब चाहेंगे कोई भी बिल कोई भी चीज़ उसको रोक सकते हैं, स्पीकर उनका अपना है, सदर पाकिस्तान उनका अपना है, नोटिफिकेशन जारी कर सकते हैं, चीज़ों को रोक सकते हैं और सदर के ओहदे का इस्तेमाल कर सकते हैं, सदर उनका अपना है। और इसके अलावा अगर वो चेयरमैन सेनेट भी अपना बना लेते हैं तो सेनेट के ज़रिए से वो बहुत अहम बिलों को कंट्रोल कर सकते हैं। तो पीपल्स पार्टी अपना कंट्रोल हासिल करने के बाद शहबाज शरीफ को अपने लिए एक कठपुतली बना देगी और शहबाज शरीफ उनकी उंगलियों पर नाचने पर, वैसे शहबाज शरीफ को आदत भी है, मुश्किल भी कोई नहीं होगी, वो शुरू से किसी ना किसी उंगल के ऊपर नाच ही रहे होते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब जरदारी साहब की उंगल पर नाचना शुरू हो जाएंगे, ऐसा दिखाई देता है। बहरहाल पीपल्स पार्टी ने कहा जी कि हम बैठेंगे ज़रूर और वोट ज़रूर देंगे PMLN को वज़ीर आज़म बनाने के लिए, लेकिन हम उनकी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। यानी वो अपनी हुकूमत का इनका हिस्सा नहीं बनना चाह रहे, लेकिन बड़े ओहदे भी ले रहे हैं और उसके अलावा सिंध के अंदर अपनी हुकूमत वो बना रहे हैं, बलूचिस्तान में अपनी हुकूमत वो बना रहे हैं। तो PMLN को बहुत बुरी तरह फंसा के बांध के हुकूमत में धकेल दिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। देखिए होना भी यही चाहिए था। जो गंद मारा ना शहबाज शरीफ ने अप्रैल 2022 के बाद से लेके अब तक, शहबाज शरीफ ने, नवाज शरीफ ने जो गंद मारा है ना इस मुल्क के साथ, यानी जो इकॉनमी की हालत की इन्होंने, जो गरीब आदमी का हाल कर दिया इन्होंने, जो महंगाई को ये 40% तक लेकर चले गए, डॉलर की कीमत, पेट्रोल की कीमत, महंगाई, हर चीज़ की कीमत दुगनी तिगनी इन्होंने कर दी है। तो इन दोनों भाइयों ने जो पाकिस्तान की हालत की है ना, जो बीज बोया है इन्होंने कांटों का, अब फसल भी ये खुद ही काटें। यानी जो भी अब हुकूमत में आएगा ना वो आवाम से गंदी गालियाँ ही सुनेगा। उसकी वजह यह है कि अगले चंद महीनों में जो होने लगा है ना, मैं अभी कहूँगा तो फिर मुझे फिर गायब कर दिया जाएगा, मैं अभी कहूँगा तो फिर कोई नया पंगा पड़ जाएगा। लिहाजा मेरे ख्याल में वो टाइम आने दे, मैं आपको ये वीलॉग निकाल के सुनाऊंगा जो इकॉनमी के साथ इन्होंने घिरौना मजाक किया है। आने वाले दिनों में इनको हाथों से लगाई हुई गिरें इनको दांतों से खोलनी पड़ेंगी, ये इनकी हालत होगी। और इमरान खान साहब कोशिश तो करेंगे कि उनको उनकी सीटें मिल जाएं,
کوشش کریں گے کہ وہ اقتدار میں آ جائیں، لیکن ان کو آنے نہیں دیا جائے گا۔ ریاست شاید یہ طے کر چکی ہے کہ انہی کو مسلط کرنا ہے قوم کے اوپر، تو کرنا ہے مسلط۔ یہ مذاق بھی قوم دیکھ لے گی۔ یعنی شہباز شریف جیسے آدمی کو، ایک کٹ پتلی کو دوبارہ مسلط کرنا، آپ دیکھیے گا اکانومی کے ساتھ اور ملک کے ساتھ کس قسم کا کھلواڑ ہوگا۔ اب شہباز شریف صاحب کو بنایا جا رہا ہے جناب وزیر اعظم، اور پیپلز پارٹی دے رہی ہے ان کو غیر مشروط سپورٹ۔ وزیر اعظم وہ ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف۔ اب آپ پنجاب کے اندر دیکھیں گے بدلے کیسے لیے جاتے ہیں، آپ دیکھیں گے پنجاب کے اندر نفرت کی سیاست کیسے کی جاتی ہے، کیونکہ مریم نواز کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہے کہ جب رانا ثناء اللہ نے ظلم اور زیادتی کی تو مریم نواز نے اس کو انجوائے کیا۔ جب ارشد شریف کی ڈیڈ باڈی قطر کے ایئرپورٹ پہ پڑی تھی تو مریم نواز نے اس کا مذاق اڑایا۔ اب مریم نواز جتنی سنگ دل ہے، جس قسم کا اس کا رویہ ہے، اور جس قسم کی مریم نواز کو بدلے کی سیاست آتی ہے، آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں کہ اچھا خاصا تماشا مریم نواز لگائیں گی، لیکن وہ تماشا ہم بھی دیکھیں گے، اور جتنا تماشا دیکھنے والے وہ دیکھیں گے۔ میرے خیال میں اگر یہ کر ہی دیا ہے اور ریاست نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ مریم نواز کو پنجاب کے سب سے بڑے صوبے کے اوپر مسلط کرنا ہے، تو میرے خیال میں عمران خان صاحب کو بھی یہ تماشا پورا کر دینا چاہیے۔ انہیں چاہیے کہ جیل میں بیٹھی ہوئی صنم جاوید کو مخصوص نشست پر MP بنائیں اور انہیں مریم نواز کا اپوزیشن لیڈر مقرر کریں، تاکہ مریم نواز کو بھی مزہ آئے کہ اپوزیشن ہوتی کیسی ہے۔ میرے خیال میں اس سے زیادہ ٹف ٹائم شاید کوئی نہ دے پائے۔ اگر کسی مرد کو بنائیں گے تو اس کو بہت چیزوں کا لحاظ کرنا پڑے گا، لیکن اگر صنم جاوید کو بنائیں گے تو جن حالات سے گزر کر وہ آ رہی ہیں اور جو چیزیں انہوں نے دیکھی ہیں اور جس قسم کا ان کا ایک اسٹرانگ موقف ہے، تو صنم جاوید یہ کر سکتی ہے کہ مریم نواز کو بہت ٹف ٹائم دے اسمبلی کے اندر۔ تو عمران خان صاحب کو یہ مشورہ میری طرف سے تو یہی ہے کہ صنم جاوید کو جو ہے وہ بنا دیں، اور پھر دیکھیں مریم نواز کا تماشا، اور پھر آپ دیکھیں کہ جو مریم نواز کرے گی اس کو اس کا ڈبل جواب وہاں سے مل سکتا ہے۔ یہ سارا جو پاکستان میں آج ایک کیاس ہے نا، دھاندلی کے بعد عالمی میڈیا کو نظر آ رہی ہے پاکستان میں دھاندلی ہو رہی ہے، اور بہت ٹکا کر ہوئی ہے، بہت ٹکا کر دھاندلی ہوئی پاکستان میں، عالمی میڈیا کو نظر آ رہا ہے۔ امریکہ کا سٹیٹمنٹ آ گیا، یہ آپ دیکھ لیں۔ حالانکہ امریکہ کا پاکستان کے اندر اتنا انٹرسٹ ہونا نہیں چاہیے، لیکن دھاندلی اتنی زیادہ ہوئی ہے کہ وہ بیچارے اب کہہ رہے ہیں، یہ میں آپ کو سٹیٹمنٹ ان کا دے دیتا ہوں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ انتخابات میں دھاندلی کے دعووں کی تحقیقات کے لیے پاکستان کا قانونی نظام پہلا اور درست قدم ہوگا۔ یہی اقدام کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو مزید تحقیقات ہونی چاہیے۔ ترجمان کا کہنا تھا، الیکشن میں دھاندلی کے دعووں کی مکمل تحقیقات دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کا جائزہ لیتے رہیں گے۔ اس حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں گے جسے پاکستانی عوام نے منتخب کیا ہے۔ عوام نے جسے منتخب کیا وہ تو پتہ نہیں کہاں چلے گئے، اور جن کو عوام نے ریجیکٹ کیا ان کو زبردستی جتوایا گیا۔ انہوں نے کہا، بے ضابطگیوں کی تحقیقات دیکھنا چاہتے ہیں، تاہم ہم جمہوری عمل کا احترام کرتے ہیں، قانون کی حکمرانی، آئین کا احترام، آزادی صحافت، متحرک سول سوسائٹی کے احترام پر زور دیتے ہیں۔ آزادی صحافت یہاں تک ہے کہ عارف حمید بھٹی صاحب کا پروگرام بھی وہ 2 دن سے نظر نہیں آ رہے، اور آج میری ان سے ملاقات ہوئی ہے، وہ کافی پریشان اور گھبرائے ہوئے تھے، اور وہ کچھ تھریٹس محسوس کر رہے تھے، اور میں نے ان سے بات کی تو وہ کافی پریشان تھے۔ ویسے وہ ڈٹنے والے آدمی ہیں اور پیچھے ہٹنے والے آدمی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی عارف حمید بھٹی صاحب مشکل میں دکھائی دیے مجھے آج۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ انتخابات سے متعلق پرتشدد واقعات، انٹرنیٹ اور موبائل سروس پر پابندیوں کی مذمت کرتے ہیں۔ ان اقدامات نے انتخابی عمل کو متاثر کیا ہے۔ اب جناب یہ بات کی ہے امریکہ نے، یہ امریکن سٹیٹمنٹ ہے۔ امریکہ کو پتہ چل رہا ہے، یورپ کے اخباروں کو پتہ چل رہا ہے، انڈیا کو پتہ چل رہا ہے، دنیا کے ہر ملک کے اندر پتہ چل گیا ہے، عالمی مبصرین کو پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے۔ اگر نہیں پتہ چل رہا تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو نہیں پتہ چل رہا۔ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو چند لوگوں کی شکایت پر یہ تو پتہ چل گیا تھا کہ تحریک انصاف کے الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے، لیکن کروڑوں پاکستانیوں کی شکایت پر قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو یہ پتہ نہیں چلا کہ پاکستان کے الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے۔ یعنی تحریک انصاف کے الیکشن کو ٹھیک کرنے کے لیے قاضی صاحب جمپنگ کرتے ہیں اور تحریک انصاف سے انتخابی نشانی واپس لے لیتے ہیں اور ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہو کیا رہا ہے؟ پاکستان میں ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، بندے اٹھائے جا رہے ہیں، غائب کیے جا رہے ہیں، اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ اپنی پارٹی تبدیل کرو۔ یہ ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں۔ دوسری جانب جب پاکستان کے کروڑوں ووٹر یہ کہتے ہیں کہ ان کا حق چھین لیا گیا ہے، اور پاکستان کے جنرل الیکشن کے اندر بدترین دھاندلی ہوئی ہے، فارم 45 کے مطابق فارم 47 جاری نہیں کیے جا رہے اور دھاندلی کر کے غلط لوگوں کو جتایا جا رہا ہے، تو قاضی صاحب کو کوئی فکر ہی نہیں ہے۔ ایک پارٹی کیسے چلنی ہے اس کی فکر پاکستان کے چیف جسٹس کو بہت زیادہ ہے۔
لیکن ایک ملک کیسے چلنا ہے اس کی فکر ان کو نہیں ہے. یعنی میرا انالیسس تو یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جتنی دلچسپی دکھائی ہے معزز چیف جسٹس صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی انتخابات کے اندر، اس سے آدھی بھی وہ اگر دکھا دیں پاکستان کے انتخابات کے اندر کہ جہاں پہ دھاندلی نہیں دھاندلا ہو گیا ہے، تو میرے خیال میں یہ سارا کیوس، یہ سارا تذبذب، یہ ساری بے چینی اور یہ سارا بحران ختم ہو سکتا ہے. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی یہاں پہ دلچسپی نہیں ہے. ان کی دلچسپی صرف اس میں تھی کہ عمران خان صاحب کی پارٹی میں الیکشن ٹھیک ہوئے یا نہیں ہوئے. ملک کے الیکشن ٹھیک ہوتے ہیں، ہو نہیں ہوتے نہ ہو. عمران خان صاحب کا ایک تازہ سٹیٹمنٹ آیا ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عمران خان صاحب نے اپنی فیملی کے ذریعے سے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے اور جیل سے ایک پیغام بھجوایا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو بالکل واضح اور دو ٹوک انداز میں 2/3 اکثریت سونپنے پر میں پاکستان کے عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. عوام کا کثیر تعداد میں انتخابی عمل میں شرکت کے لیے نکلنا نہایت حوصلہ افزا تھا. عوام نے جس طرح خواتین اور بچوں سمیت اپنے اہل خانہ کے ہمراہ نکل کر اپنے ووٹ کا حق استعمال کیا ہے، اس سے صحیح معنوں میں جمہوریت کی روح زندہ ہوئی ہے. اس پورے مرحلے کے دوران ہر قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے جس محنت اور جانفشانی سے ہمارے سوشل میڈیا نے کام کیا ہے، اس کی میں بطور خاص تحسین کرنا چاہتا ہوں. میں مزاحمت کی سکت اور صلاحیت سے لیس ان پولنگ ایجنٹس کی خدمات کو بھی سراہتا ہوں جنہوں نے دھونس اور دھمکیوں کے ناروا سلسلے کے باوجود ڈٹ کر اپنے فرائض سر انجام دیے اور فارم 45 کا حصول یقینی بنایا. چونکہ پاکستان کے عوام نہایت واضح اور دو ٹوک انداز میں اپنا فیصلہ سنا چکے ہیں، چنانچہ اب پاکستان کو شفاف انتخابات اور جمہوریت کی اشد ضرورت ہے. عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر حکومتوں میں گھس بیٹھنے والوں کو میں خبردار کرتا ہوں کہ اس مس ایڈونچر سے گریز کریں. عوام کے ووٹ پر دن دہاڑے ایسے ڈاکے سے شہریوں کی توہین ہی نہیں ہوگی بلکہ ملکی معیشت تباہی کے گڑھے میں مزید گہرائیوں میں جا پڑے گی. پاکستان تحریک انصاف عوام کی منشا پر کسی طور سمجھوتا نہیں کرے گی اور میں نے اپنی جماعت کو واضح طور پر ہدایت دی ہیں کہ پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور متحدہ قومی موومنٹ سمیت کسی بھی ایسی جماعت سے معاملہ سازی ممکن نہیں جس کے دامن پر عوام کا مینڈیٹ چرانے کے داغ ہوں. فضل الرحمان بھی انہی میں سے ایک ہے. میرے خیال میں یہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جن سے عمران خان صاحب بات نہیں کرنا چاہیں گے. اب ایک چیز آپ اور ذہن میں رکھیے گا، مریم نواز اور نواز شریف کے ساتھ ایک بڑا ٹیکنیکل ایشو بھی ہو گیا ہے. نواز شریف کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ وہ اگر رہتے ہیں پاکستان میں اور اپنی سیٹ کو انجوائے کرتے ہیں تو بہت ممکن ہے کہ یاسمین راشد نواز شریف کو آؤٹ کر دیں، کیونکہ بڑے بھونڈے طریقے سے نواز شریف کو الیکشن جتوایا گیا ہے اور یاسمین راشد صاحبہ کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے تو میاں صاحب تو ہو گئے فارغ. دوسری طرف مریم نواز اگر وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن بھی جائیں گی تو وہ بہت کنٹرول میں رکھی جائیں گی. یعنی مریم نواز انگلیوں کے اوپر ناچیں گی. اس کی وجہ خاتون ہے یہ کہنا نہیں چاہیے، لیکن مریم نواز کو کنٹرول کیا جا سکے گا بڑے آرام سے، چلیں یہ کہہ دیتے ہیں. یا مریم نواز کو بہت آسانی کے ساتھ جو ہے وہ جہاں چاہے موڑا جا سکتا ہے، کٹ پتلی کی طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مریم نواز کے سر پہ بھی ایک تلوار لٹک رہی ہے، وہ ہے مہر شرافت علی. اس کے پاس سارے ثبوت موجود ہیں کہ مریم نواز دھوکے سے اور بے ایمانی سے ایم پی اے بنی ہے اور ایک ہی سیٹ ہے ایم پی اے کی مریم نواز کے پاس، اس کے علاوہ آپشن بھی کوئی نہیں ہے. تو جس وقت مریم نواز صاحبہ نے کوئی ہینکی بینکی کی وہ کر نہیں پائیں گی، ویسے کریں گی بھی نہیں. ان کو وہ طریقہ آتا ہے، وہ میں نے آپ کو ویڈیو سنائی نا ابھی کہ انہیں وہ طریقہ آتا ہے، بس اس کے اندر آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے وہ انہوں نے خود ہی بتایا. بہرحال مریم نواز کو وہ والا طریقہ آتا ہے، تو اس کے باوجود اگر وہ کوئی ہینکی مینکی کریں گی یا اپنی لمٹ کراس کرنے کی کوشش کریں گی تو پھر مہر شرافت کو انصاف فراہم کر دیا جائے گا اور جب اسے انصاف فراہم کرے گا تو مریم نواز ایم پی اے نہیں رہے گی اور پھر ایک نیا قائد ایوان چننا پڑے گا. تو جناب یہ ہے صورتحال اب تک کی. عمران خان صاحب کی پارٹی جو ہے وہ غالباً علامہ راجہ ناصر صاحب کی جو جماعت ہے MWM اس کے اندر ضم ہونے جا رہی ہے تاکہ ان کے جو لوگ جن کو ادھر ادھر خرید و فروخت کی جا رہی ہے اس سے بچا جا سکے. اور MWM میں عمران خان کی اپنی جماعت ہے. سربراہ وحدت المسلمین نے یہ کہا، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا کہ مجلس وحدت المسلمین عمران خان کی اپنی جماعت ہے، وہ جو فیصلہ کرنا چاہیں اس کے حوالے سے ہم اسے بلا مشروط اور منوعن تسلیم کریں گے. انہوں نے کہا ہمارا روز اول سے موقف رہا ہے کہ کسی جماعت پر بوجھ نہیں بنتے ہم کسی جماعت پر، بلکہ مشکل وقت میں باوفا دوست بن کر ساتھ نبھاتے ہیں. پھر انہوں نے ایک اور ان کا ٹویٹ بھی گردش کر رہا ہے جس ٹویٹ کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ کامیاب اراکین اسمبلی کی مجلس وحدت المسلمین میں شمولیت کے فیصلے پر خوش آمدید کہتے ہیں. مجلس وحدت المسلمین عمران خان کی اپنی جماعت ہے
اور وہ اس جماعت کے حوالے سے جو چاہے فیصلہ کر سکتے ہیں. یعنی اب وہ شاید ان کو لگ رہا ہے یا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کچھ حد تک کہ اس جماعت کو استعمال کیا جائے گا. پہلے اس کے اندر اپنے لوگ بھرے جائیں گے, پھر مخصوص نشستیں حاصل کی جائیں گی, اور وقت آنے پر پاکستان تحریک انصاف جب واپس ایک بطور سیاسی جماعت ریوائیو ہو جائے گی تو اس کے اندر یہ جماعت شاید اس پہ دم ہو جائے گی. بہرحال یہ ابھی صورتحال ہے, پل پل بدل رہی ہے, نئی چیزیں بھی آ رہی ہیں, آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے جائیں گے. لیکن انا ونڈے ریڑیاں مڑ مڑ اپنے آنوں. جہاں بھی آپ کو کوئی ساتھی ملے ایسا جو میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے کوئی اچھی بات آپ کو سنائے, تو آپ نے کہنا ہے کہ میاں صاحب نے جو سب سے اچھی بات کی آج تک وہ یہ کی ہے کہ انا ونڈے ریڑیاں مڑ مڑ اپنے آنوں. اور انا کون ہے آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.